مفتی صاحب، یہ عقد ثانی کے بارے میں اسلامی نقطۂ نظر کیا ہے، اسپیشلی ایک جوان عورت کے لیے؟ بہت اچھا آپ نے پوائنٹ اٹھایا، اور اس میں ایسا ہے کہ اصل میں شادی اور نکاح کے کچھ لیولز ہیں، کہ شادی کسی وقت تو واجب ہو جاتی ہے، کسی وقت جو ہے وہ سنت رہتی ہے، اور کسی وقت شادی جو مکروہ ہوتی ہے، کسی وقت شادی حرام ہو بھی ہو جاتی ہے۔ یہ مختلف لیول رکھے ہیں، وہ انسان کی اخلاق اور انسان کی شیوانی جذبات کے تحت ہے۔ انسان کے اگر شیوانی جذبات اس قدر جو ہے وہ حاوی ہیں کہ اس کو گناہ میں مبتلا ہونے کا یقین ہے کہ کسی گناہ میں مبتلا میں ہو جاؤں گی یا ہو جاؤں گا، تو اس کے لیے شادی کرنا واجب ہے، یا سنت نہیں واجب ہے، ضروری ہے کہ شادی کرے، کیونکہ ایسے ماحول معاشرے میں، آزاد ماحول میں، لہٰذا یہ نہ ہو کہ گناہ کے اندر مبتلا ہو جائے، لہٰذا اس کے لیے شادی واجب۔ اور اگر وہ نارمل ماحول ہے تو اس کے لیے شادی سنت ہے، اور اگر جو ایسا ہے کہ اس کے اخلاق اتنے برے ہیں کہ کسی دوسرے کے ساتھ مل کے جو نکاح شادی کریں گے تو حق تلفیاں ہوں گی، نتیجہ یہ کہ وہ کرکرا ہو جائے گا تعلق، تو ایسے کے لیے شادی کرنا مکروہ ہو جاتا ہے۔ اور اگر اخلاق اتنے برے ہیں کہ اپنی زندگی کے معاملات کو شیئر کرنے کا بالکل ہے ہی نہیں، نہ صرف نہیں شیئر کرنے کا ہے نہیں بلکہ الٹا ظلم ہو جائے گا، مرد ہے تو وہ ظالم ہو کر عورت کے اوپر ظلم کرے گا، عورت یہ کہ وہ خیانت کرے گی مرد کے ساتھ اور اپنی عزت کو دوسری جگہ بیچے گی، یہ حالات اگر پیدا ہو جائیں تو اس صورت میں تو شادی جو ہے کرنا جو ہے وہ حرام ہو جاتا ہے، کہ بجائے اس کے کہ آپ ظلم کے اندر بددیانتی میں پڑ جائیں تو آپ جو شادی کرنا ہی آپ کے لیے حرام۔ تو یہ مختلف لیول ہیں، لہذا اسی طریقے سے اگر ایک لڑکی جو ہے وہ جاب کرتی ہے، انڈیپینڈنٹ ہو جاتی ہے، لیکن اگر وہ اپنے جو وہ شیوانی جذبات اور اس اپنے اخلاقی جو ہے حالات کو دیکھ لے کہ وہ اس کو ایسا کوئی خطرہ نہیں کسی گناہ میں مبتلا ہو جائے یا کسی اس کے ایسی الٹی سیدھی چیز کے اندر پڑ جائے، تو وہ اس کے لیے شادی کرنا سنت ہے، کہ کرے نہیں کرتی تو کوئی بات نہیں، اس پر کوئی گناہ نہیں۔ لیکن اگر ایسا ماحول ہے کہ وہ خدا نہ خاص ہے کسی نہ کسی مہینے دو مہینے کے اندر وہ ایسی چیز میں مبتلا ہو جاتی ہے، تو اس پر تو شادی کرنا واجب ہے، یہ اس پر واجب کا حکم ہوگا، اور اگر یہ صرف مبتلا ہوتی رہے گی تو آخر میں اسے پوچھو گی۔ اور اسی طریقے سے جب وہ جو دوسری لڑکی ہے جس کی ڈائیورس ہو گئی، اب اسے بددل ہو گئی، یار یہ شادی ہو گئی، طلاق ہوئی تھی میں نہیں کرتی، تو وہ بھی یہ دیکھے کہ اس کی کیفیت کیا ہے، شیوانی جذبات کیا ہیں اور اس کے اخلاقی حالات کیا ہیں، اس کے مطابق فیصلہ کرے گی۔ اگر گناہ میں مبتلا ہونے کا اندیشہ یقینی ہے تو واجب اس کے لیے شادی کرنا، اور وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتی، اور اگر ایسی صورتحال نہیں ہے تو پھر جو ہے وہ سنت ہے اس کے لیے، اس کو کرے گی تو اس کو اجر ملے گا اور قابل ثواب ہے، ورنہ جو ہے وہ مختلف درجے کے اعتبار سے۔ لیکن والدین جو ہیں وہ اس بات پر نظر رکھیں ضرور اپنی اولاد پر کہ اس کی بظاہر اس کے اخلاقیات کیا ہیں، بظاہر اس کی کیفیت اور حالات کیا ہیں۔ والدین خاص طور پہ والدہ جو ہے اس چیزوں کو سمجھتی ہے، وہ اسی اعتبار سے اپنی اولاد کو پریشر بھی کرے اور اس کو ایڈوائز بھی کرے کہ بیٹا بغیر شادی کی نہیں رہو، تم شادی کر لو، تم یہ رشتہ آیا ہوا ہے، تو اس کو ترغیب دیتا رہے۔ کیونکہ عقد ثانی، جیسے کہ ملک صاحب نے پوچھا، عقد ثانی جو ہے اس کی تو بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے، چنانچہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے تو بحث زیور میں بڑی تاکید کی کہ جو بیوہ ہو جاتی عورتیں، 50 سال میں بیوہ ہو جاتی عورتیں، تو 50 سال میں تو شادی کا سوچتی نہیں، وہ کہتے بھائی مصلی اور تسبیح نہیں، انہوں نے اس کو انکریج کیا کہ وہ 50-60 سال کی عورتیں شادی کریں، بیواؤں کو شادی کرنے کا جو ہے انہوں نے ترغیب دی ہے، کیونکہ اس میں بہت بڑا اجر بھی ہے اور وہ ان کی زندگی جو ہے کسی سہارے پہ لگ جاتی ہے۔ اس طرح جو بغیر اس کے رہنا، یہ فتنے ہی فتنے انسان کے لیے، اور پھر یہاں آج کی ظالم دنیا کے اندر انسان کسی جو محافظ کے بغیر رہے وہ اپنے آپ کو برباد اور پریشان ہی کرے گا۔ لہٰذا عقد ثانی کی بڑی تاکید کی گئی، وہ الگ بات ہے کہ حدیث میں اس کی بھی فضیلت آئی ہے کہ جس کے چھوٹے بچے ہیں اور اسے اپنی جوانی چھوٹے بچوں کی تربیت و تعلیم کی خاطر قربان کر دی، کہ اگر میں شادی کروں گی یہ بچوں کی تعلیم و تربیت برباد ہو جائے گی، یہاں تک کہ نبی نے الفاظ بیان کیے کہ اسے اپنے گالوں کی سرخی کو بڑھاپے کی سیاہی سے بدل دیا اور ساری جوانی بچوں کی تعلیم تربیت کو قربان کر دی۔ فرمایا کل روزے قیامت میں اس کو انعام کیا ملے گا، جنت میں میرے ساتھ ہوگی، میں اور وہ دونوں یوں قریب قریب ہوں گے، میرے پڑوس میں اس کی جنت ہوگی۔ اتنی بڑی فضیلت بھی بیان کی ہے، لیکن شرط یہ کہ اپنی شیوانی جذبات پر قابو پانے والی ہو، اگر خدا نہ خواصہ بھٹکنے والی ہے تو پھر تو اس کے لیے شادی کرنا واجب ہے۔ بہت شکریہ مفتی صاحب۔